ना जाए मंदन। इस नॉवल को तहरीर किया है उम्मे तैफूर ने। जिंदगी जमूत का नाम नहीं, ये मुसलसल हरकत से इबारत है। नौयत ख्वाह कुछ भी हो, मगर बदलाव जिंदगी का उसूल है। ज्यादा वक्त नहीं बीता जब पहलवानों के शहर गुजरावाला के अंदरून में वाक़े चांदनी चौक के गली नंबर 7 के मकान नंबर डैश के मनकश लकड़ी के खूबसूरत दरवाजे वाले घर के मकीन एक नाजुक एहसासात और हसास ताबे लड़की को ब्याह कर लाए थे। नीलोफर सारे जमाने से शाकी और पलक झपकते ही सबकी दरस्ती की ख्वाहिशमंद नीलोफर ने जब पहली बार हजले उरूसी में ज़ैगम मुश्ताक को देखा था तो उसका तौलो अर्ज पर फैला हाथी सा वजूद उसे 8-8 आंसू रुला गया था। गोल मटोल मैदे की बोरी जैसा ज़ैगम जिसे माँ लाड प्यार में महज ठुसाने का फरीज़ा मुसलसल अदा करती रहती थी, और वालिद शेख मुश्ताक गो के खुद भी खाने और बेतहाशा खाने के शौकीन वाक़े हुए थे, मगर वो ज़ैगम के घर पर रहकर हर वक्त खाते रहने और हर वक्त सोते रहने के भी सख्त खिलाफ थे। नीलोफर तो शुरू से ही इस रिश्ते से बरगश्ता थी, मगर बड़ी बहन के समझाने और महज माँ का मान रखने की खातिर उसने इस शादी के लिए हामी भरी थी। मगर बड़ी बहन के समझाने और महज माँ का मान रखने की खातिर उसने इस शादी के लिए हामी भरी थी, मगर खुद को मुकम्मल तौर पर हालात के सुपुर्द नहीं किया, बल्कि ज़ैगम को सुधारने के लिए कमर कस ली। और फिर जल्द ही सारी दुनिया ने ज़ैगम को एक नए रूप में देखा। नीलोफर की दिन रात की ब्रेन वॉशिंग और उसका बेतहाशा मोटापा कम करने के लिए जाने वाली सब तदबीरें रंग लाईं, और वही ज़ैगम जिस पर शादी के बाद पहली निगाह पड़ते ही नीलोफर ने दूसरी डालना गवारा ना किया, अब देख देख के सैर नहीं होती थी। लहीम शहीम और मोटे आलू जैसा ज़ैगम एक स्मार्ट और हैंडसम मर्द का रूप धार चुका था, मगर ये सब आसान नहीं था। नीलोफर को एक साथ कई मुहाज़ों पर लड़ना पड़ा था। उसे राह रास्त पर लाने के लिए बहुत बड़ा ड्रामा रचाना पड़ा था, जिसमें उसके दस्ते रास्त, उसकी इकलौती नंद सिबगा और नंदोई नवेद थे, जिन्होंने ज़ैगम को डराने धमकाने से लेकर उसका एक फर्जी कोच ड्राइवर से फड्डा कराने तक हर मरहले पर उसका साथ दिया था। उस कोच ड्राइवर के खौफ से पहले तो ज़ैगम छुपता फिरा और आखिरकार उसका मुकाबला करने की ठानी, और दिन रात कसरत करके खुद को इस काबिल बनाया कि कहीं भी कभी भी कैसे भी वो उस कोच ड्राइवर का मुकाबला करने को तैयार था। और यहीं पे नीलोफर से चूक हो गई, क्योंकि जिस कोच ड्राइवर से खौफजदा करके ज़ैगम को सर से पांव तक तब्दील किया गया था, उस बेचारे के तो हवाओं को भी खबर ना थी कि कोई उसको फेंटी लगाने के लिए ताक में बैठा है। यूं पहली बार ये मामला नीलोफर के हाथ से निकलता चला गया, क्योंकि अब उसका शौहर एक भोंदू किस्म का सीधा सादा गोल मटोल सा आलू नहीं था, बल्कि वो पहलवानों के शहर की भरपूर लाज रखने वाला बाकमाल शहरी बन चुका था, जो बात बाद में करता था और आस्तीने पहले कसता था। ये तो था अब तक का किस्सा, जिस पर नीलोफर ने नवीद ही की मदद से किसी न किसी तरह काबू पा लिया था। लेकिन पिक्चर अभी बाकी है। पड़ोस में कहीं मुर्गी ने बांग दी थी और शेख जी अपने बिस्तर से यूं छड़ापी छलांग मार कर उतरे थे कि मुसर्रत बानो की चीखें निकल गई थीं, क्योंकि शेख जी का पैर उनके पैर पर पड़ा था
ساری رات جب شیخ جی کروٹیں بدل بدل کر بیڈ کی چولے ہلا دیتے تو تنگ آ کر مسرت بانو تکیا اٹھاتی اور نیچے فرش پر لیٹ جاتی۔ رات بھی 70 القابات سے نوازنے کے بعد وہ زچ ہو کر نیچے بے فکری سے لیٹی تھیں کہ شیخ جی نے دن خون مارا اور دونوں پیروں سے انہیں کچلنے کے بعد وہ سنگھار میز کی سیدھ میں کھڑے شیشے میں دیکھتے ہوئے انگڑائی لینے لگے۔ مسرت بانو نے آؤ دیکھا نہ تاؤ کھینچ کر تکیا شیخ جی کو جڑ دیا۔ بیچارے مست ماحول میں تن کر کھڑے تھے، یکدم توازن بگڑنے سے سنگھار میز پر ہی الٹ گئے، سر الگ شیشے سے ٹکرا کر چکرا کر رہ گیا۔ دونوں ہاتھوں سے اسے تھامتے مڑے اور کچکچاتے ہوئے بیوی سے مخاطب ہوئے، تو تو جب سے بیاہ کر آئی ہے تب سے میری دشمن ہے، تیرا بس چلے تو مجھے دوسری منزل سے دھکا دے دے۔ اور اپنے بارے میں کیا خیال ہے شیخ جی؟ آپ کا بس چلے تو مجھ مسلنی پر رات سوتے میں بس چلوا دیں۔ جس طرح سے آپ روزانہ میرا پاؤں کا کچومر نکالتے ہیں نا وہ میں ہی جانتی ہوں۔ مسرت بانو اپنا پیر دباتے ہوئے کوس رہی تھیں۔ شیخ جی نے لاپرواہی سے ناک چڑھا کر ہاتھ جھٹکا اور ایک دفعہ پھر مڑ کر شیشے میں اپنا جائزہ لینے لگی۔ حق ہاں، ایک وقت تھا کہ راہ چلتے لوگ مجھے محمد علی کے دھوکے میں روک روک کر آٹو لیتے تھے۔ ظاہر ہے ہر ویلے چوک پر کھڑے رہو گے تو لوگوں نے کسی آرے کام تو لگانا ہے نا، رکشہ آٹو منگوانے پر ہی صحیح۔ مسرت بانو نے درمیان سے ہی جملہ اچک کر بدلہ پورا کیا۔ شیخ جی نے فٹے منہ کہتی نظروں سے گھورا اور سر کھجاتے ہوئے دوبارہ شروع ہوئے۔ کم عقل زنانی کسی کو نہ دے اللہ، رکشے والا آٹو نہیں کہہ رہا میں، لیکن تجھے بھلا کیا پتا ہوگا، تیرے ابے کے رکشے جو چلتے تھے اس لیے تیرے دماغ کی گڈی کی بریک وہیں لگنی ہے نا۔ میں تو اپنا وہ وقت یاد کر رہا ہوں جب جوبن ٹوٹ کر برستا تھا، سب کہتے تھے مشتاق تو ہو بہو محمد علی ہے، اس کے لیے تو زیبا آئے گی، پر مل گئی مجھے مسرت بانو۔ بس جی یاد آتا ہے وہ گزرا ہوا زمانہ، وہ موٹا پیٹ اور پھولا غبارہ۔ مسرت بانو نے بیچ میں ٹوک کے لقمہ دیا۔ میں تو جب سے بیاہ کے آئی ہوں ایک دن جوبن نہیں دیکھا جو ٹوٹ کے برسا ہو، ہاں موٹاپا ہی آتے دیکھا۔ بس بس تیری انہی باتوں نے مجھے نظر لگا دی ہے، تجھ سے ایک دن بھی برداشت نہیں ہوا کبھی کہ تیرا خاوند تجھ سے زیادہ سونا اور گبرو جوان ہو۔ ایسا مجھے ٹھسا ٹھسا کے گینڈا بنایا کہ میرے سڈول جسم کے جگہ جگہ سے ڈولے نکل آئے، ورنہ جو میری چمکے تھیں قسم سے ایک لشکارہ مارتا تو پورے محلے کی کڑیاں اکٹھی ہو جاتی آہو جوتیاں لگانے کے لیے۔ شکر نہ کرنا شیخ جی کہ آپ کا بیاہ ہی ہو گیا، کیونکہ آپ کی جو کرتوتیں تھی نا ایسی کہ کوئی اپنی کڑی نہ دیتا آپ کو شادی کے لیے۔ میرے ماں پیوں کا احسان مانے کہ اپنی چند تارے ورگی کڑی آپ کے موٹے پلے سے باندھ دی۔ بات کرتے ہیں۔ مسرت بانو نے جوش میں گھٹنوں کے بل بیٹھ کر شیخ جی کی طبیعت صاف کی تو انہوں نے خاموشی میں ہی عافیت جانی، کیونکہ مسرت بانو کے پاس کھولنے کے لیے بہت لمبا چوڑا کھاتا تھا۔ شیخ جی نے بیوی کو غصیلی نگاہ سے دیکھا، پھر پلٹ کر شیشے میں خود کو میٹھی میٹھی نظروں سے دیکھنے کے بعد سرسوں کے تیل کی شیشی اٹھائی، تیل نکال کر سر اور چہرے پر ملا اور شیشے میں اپنے آپ کو ہی دیکھ کر دل پشوری کی۔ مسرت بانو کو ایک آنکھ نہیں بھاتی تھی شیخ جی کی یہ حرکتیں، ٹوکے بنا ہی نہیں رہ سکتی تھیں۔ بس کر دیں شیخ جی، باہر جائیں اب، ریغم کہہ گیا تھا کہ روغن والے بندے صبح صبح آ جائیں گے اور یہاں آپ کا اپنا پلستر ہی ختم نہیں ہو رہا۔ شیخ جی نے کوئی جواب نہ دیا، بس ایک تیکھی نظر بیوی پر ڈال کر جلدی سے باہر نکل گئے۔ مسرت بانو نے پرسکون سانس لیا، اب کم از کم 4-5 گھنٹے وہ سکون سے نیند پوری کر سکتی تھیں۔ کمرے سے باہر آتے ہی شیخ جی نے اطراف میں نظر دوڑائی،
حیرت کی بات تھی کہ نیلوفر ابھی تک ناشتہ بنانے نہیں اتری تھی۔ انہوں نے چھوٹے کو آواز دی اور مین گیٹ کا تالا کھولنے کا کہہ کر وہیں ایک کرسی پر نیم دراز ہو گئے۔ چہرے پر بیزاری سی چھائی تھی۔ یوں ہی دائیں جانب دیکھا تو جھٹکا سا لگا۔ ڈرائنگ روم کا سارا سامان ڈھیر کی صورت پڑا تھا۔ صوفے، سینٹر ٹیبل، ڈائننگ ٹیبل، اس کی کرسیاں، ڈیکوریشن پیس اور سینریاں۔ او تیری خیر! تو یہ زیغم کا بچہ ڈرائنگ روم کو اکھاڑا بنانے کے چکروں میں ہے۔ لو بھلا بتاؤ، اب شیخ مشتاق کے گھر میں اٹھک بیٹھک لگا کرے گی، جن کے گھر کسی زمانے میں اٹھے ہوئے سے بیٹھا نہیں جاتا تھا اور بیٹھا ہوا لیٹنے کو ترجیح دیتا تھا۔ پاگل دا پتر! وٹا مارے گا شیخوں کی عزت کو۔ شیخ جی بڑبڑائے جا رہے تھے اور اسی اثنا میں نیلوفر سیڑھیاں اترتی دکھائی دی تو انہوں نے شکر کا کلمہ پڑھا۔ وہ سلام کرنے کے بعد کچن کا رخ کرنے لگی تو شیخ جی اس سے پوچھ بیٹھے، اوئے نیلی پتر، یہ اپنا زیغم نے ڈرائنگ روم کا سارا سامان باہر کیوں نکال رکھا ہے؟ مجھے تو لگا تھا کہ وہ پچھلے کمرے کو روغن کرا رہا ہے اکھاڑے کے لیے، پر یہاں تو متھے سامنے پر ہی سب کچھ سجنے لگا ہے۔ وہ سامان کو تشویش سے دیکھتے ہوئے کہہ رہے تھے، میری بھی سمجھ میں نہیں آ رہا ابا جی، کبھی کچھ کہتے ہیں اور کبھی کچھ، اور کرتے کچھ اور ہی ہیں۔ ابا جی، یہ زیغم کا باڈی بلڈنگ کا شوق تو میرے گلے کو آ گیا ہے۔ اب تو ہر گھڑی دل ہولتا ہے میرا، کب کس سے لڑ بھڑ کے آ جائیں۔ نیلوفر کے اپنے ہی خدشات تھے۔ شیخ جی کے سامنے ساری پریشانی کھول کے رکھ دی۔ پتر، ہم ہی تو اس کے پیچھے پڑے رہتے تھے نا ہر وقت، پوستی، ڈنگر وغیرہ۔ ان ناموں کے علاوہ اور کوئی نام مجھے سوچتا نہیں تھا اس کے لیے۔ اور مرد کو جتنی مرضی چوٹ مار لو سہ جائے گا، مگر انا پر پڑے گی تو بلبلا اٹھے گا۔ زیغم اب اتھرا بیل ہے، حساب سے ہی قابو آئے گا وہ۔ تو فکر نہ کر پتر، اسے اکھاڑا کھولنے دے، پھر نارمل ہو جائے گا۔ جب ساری توانائی ادھر ہی صرف ہو جانی ہے نا، تو پھر باہر پنگے کم لے گا۔ چل ناشتہ بنا، اب تو میرے اندر دنگل ہو رہا ہے۔ نیلوفر کو شیخ جی کی باتوں سے کچھ حوصلہ ضرور ہوا تھا، مگر وہ پر امید پھر بھی نہیں تھی۔ 4 آدمی ڈرائنگ روم میں رنگ و روغن کا کام کر رہے تھے اور شیخ جی مسلسل ان کے سر پر سوار تھے۔ ان چاروں کی ناک میں دم کر رکھا تھا، اوئے اوئے دھیان سے مار کوچی، یہاں سے جگہ چھوڑ دی ہے تو نے، پیسے لینے ہیں پورے کے نہیں؟ اور مجھے تو یہ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ ایک کمرے کو تم 4 جنے کیوں آ چمٹے ہو؟ یہ تو اکیلا بندہ بھی کر سکتا تھا۔ مفت میں دہاڑی لے لو گے مجھ سے؟ باؤ جی، زیغم پائی نے اسپیشل کہا تھا جی کہ زیادہ بندے لے جانا تاکہ آدھی دیہاڑی میں کام مکا جائے۔ ان میں سے ایک جو شکل سے بے ذرا لگ رہا تھا چڑھ کر بولا، بہتی ٹہ نہ کر اور مڑ نگاہ سیدھا دیکھ، ورنہ یہی کوچی تیرے بھوتے پہ پھیر دوں گا۔ جانتا نہیں ابھی تم مجھے؟ زیغم کی دادا گیری کی وجہ سے موقع محل کے مطابق اب وہ بھی تڑیاں خوب دیتے تھے۔ مزدوروں نے انہیں نظر انداز کر کے جلدی جلدی ہاتھ چلانے شروع کیے، ساتھ ساتھ ہی باتیں بھی جاری تھیں۔ یار جیدے، سوچتا ہوں کہ کریانے کی ہٹی ڈال لوں، یہ کام بڑا کتا ہے، طرح طرح کے کتے بندے ٹکر جاتے ہیں۔ جی اوب گیا ہے میرا تو اب۔ سیڑھی پر چڑھے ایک مزدور نے لفظ کتے کو ذرا ہلکی آواز میں ادا کرتے ہوئے دوسرے سے کہا۔ شیخ جی آنکھیں سکیڑے مسلسل دونوں کو دیکھ رہے تھے، کان بھی چوکس تھے۔ دوسرا مزدور جو بڑے اہمناک سے پینٹ کر رہا تھا کھردرے لہجے میں بولا، تیرا کیا ہے اکرم، تو ہر 4 ماہ بعد نیا کام پکڑنے کی ٹھانتا ہے، مگر بھاگ دوڑ کر واپسی اسی کتے کام میں آ جاتا ہے۔ تیری مہربانی، میرا جی اچاٹ نہ کریا کر، مجھے اس کام میں اچھی دہاڑی لگتی ہے، میں بڑا راضی ہوں۔ اتر تو ذرا نیچے۔ شیخ جی اکرم سے مخاطب تھے، تیرا واقعی اس کتے کام میں جی نہیں لگتا، کب سے دیکھ رہا ہوں کہ کوچی برش ایک ہی جگہ پر پھیرے جا رہا ہے، اتر ذرا، میں تجھے دکھاؤں کہ ہاتھ کیسے چلاتے ہیں، اتر۔ شیخ جی اکرم کو سیڑھی سے اترنے کا کہہ رہے تھے، وہ بھی بے نیاز سا بندہ تھا، شانے اچکاتا برش کو سیڑھی کے بانس کے ساتھ باندھے
पेंट के डब्बे में डाला और कमीनी मुस्कुराहट से शेख जी को देखता नीचे उतर आया। सुकून से कमरे में एक कोने में बैठकर उसने जेब से सिगरेट निकालकर सुलगाई। शेख जी ने एक कीना तोस नजर उस पर डाली और दूसरी लंबी बांस की सीढ़ी पर बेसाख्ता थूक निकलकर भवें उचकाई। फिर दिल ही दिल में खुद को हौसला देते हुए सीढ़ी पर पांव धरा। चल भाई शेख मुश्ताक, चढ़ जा सूली, मतलब सीढ़ी। दिखा इस मुस्टंडे को कि रोगन कैसे किया जाता है और शेख पैसे कैसे बचाता है। इस कमीने की तो मैं छुट्टी कराता हूँ और इसकी दिहाड़ी जाएगी मेरी जेब में। शेख जी थरथराती सीढ़ी पर चढ़ तो गए, पर अब नीचे देखने से गुरेजा थे। हर 2 सेकंड के वक्फे से सीढ़ी में से चरर की आवाज आती तो शेख जी दिल में दुआ करते कि या अल्लाह, ये मेरा पजामा फटने की आवाज हो, शाला सीढ़ी को कुछ ना हो। पूरी हिम्मत मजतमा करते उन्होंने ब्रश हाथ में थामा और अकरम को ललकार कर बोले, देखो इधर, तो जिस काम को कुत्ता कह रहा है ना, वो तो कोई खोता भी कर ले। देख इधर। देख रहा हूँ बाबूजी, कसमें देख रहा हूँ। अकरम के लहजे में शरारत साफ महसूस हो रही थी। उसे हंसी भी आ रही थी। बाकी तीनों मजदूर भी शेख जी की हालत से लुत्फ उठा रहे थे। अकरम भाप गया था कि अंदर से शेख जी सहमे हुए हैं। उसके जी में यूं ही उनका रिकॉर्ड लगाने की समाई। हक हा बाऊजी, वड्डे लोका दियां वड्डियां बातां। अब यही देख लो जी कि माशाल्लाह, जैसे ही तुसी खाते पीते घर के लगते हो, जसामत भी बब्बर शेरवर की। दिल में उसने कहंडा कहा था, जिस काम में भी हाथ डालोगे होके रहेगा जी, वरना हमारा एक साथी बेली था जी, नवाज, बिल्कुल जी आप जैसा तगड़ा और सेहतमंद, पिछले महीने ही मरा है बेचारा। ब्रश शेख जी के हाथ में और शेख जी सीढ़ी पर खड़े लड़स उठे, आंखों के आगे तुरमरे से नाचने लगे। अकरम ने एक और होका भरा और बोला, अब जी जिसकी आई हो उसका बस बहाना ही बनता है जी। वो अपना नवाज बिल्कुल ऐसे ही आप ही की तरह शोधा बन के चढ़ा था सीढ़ी पर। 1000 दफा समझाया था कि काम के टाइम धोती ना पहना कर, पर ना जी, एक नंबर का ढीठ था। धोती उड़ गई जी पाँव से और 2 ही लम्हे नवाज होरी थल्ले। मन का तोड़वा लिया जी उसने अपना। बस जी वक्त पूरा हो गया था ना, वरना आप भी तो हो जी कैसे कल्ली छुपकली की तरह चढ़ गए ऊपर, वरना कोई पता लगता है अभी पांव पिसले और तुसी आहो। अकरम हमदर्दाना जज्बात गोश गुजार करके सिगरेट का लंबा कश लेने लगा, जबकि शेख जी मानो बेजान तस्वीर का फ्रेम बन गए कि बस टंग गए तो टंग गए, अब कोई छेड़ने की कोशिश ना करे। दिल पर ऐसा खौफ तारी हुआ था कि जंजबिश भी ना कर रहे थे। बस सोनियो, आई हुई की बातें हैं। अभी 4 महीने पहले हमारा एक साथी, तेरी तो, शेख जी ने ऊपर से ही ताक के निशाना लिया, ब्रश अकरम को खींच मारा, तेरे सब साथी बेली तभी मरने हैं जब मैं ऊपर टंगा हुआ हूं। इधर जल्दी आ, पकड़ सीढ़ी कसके, मुझे नीचे उतार और चढ़ तू ऊपर। शाम तक सारा कमरा रोगन हो जाए, वरना तेरी मेरे हाथों आ जाएगी, समझा। अकरम अपने सर का घोमड़ हाथ से दबाता उठ खड़ा हुआ। जहां शेख जी ने ब्रज खींच के मारा था उसे दिल पशोरी महंगी पड़ गई थी। शेख जी ने जिस वक्त सीढ़ी से कदम फर्श पर धरा, एक सुकून भरा सांस लिया। कमरे से बाहर निकलकर उन्होंने छोटे को आवाज देकर बुलाया, जेब से 10 का नोट निकाला और उसे थमा कर बोले, ये सदके के पैसे हैं, अपनी जेब में रख ले। शाम को याद से मुझे नुक्कड़ वाली हट्टी से पान मसाला ला देना अपनी तरफ से, समझा। छोटे ने एक नज़र 10 के नोट पर डाली और दूसरी शेख जी पर। दिल ही दिल में हस्बे साबिक चवल कहा और नोट जेब में डालकर गायब हो गया। नीलोफर ने किचन की खिड़की से सारा मंजर देखकर मुस्कुराहट दबाई और सर झटक कर काम में मशगूल हो गई। 1000 दफा कहा है नीली कि मुझे ये मरगन खाने जरा कम दिया करो, मुझे दुगना वर्कआउट करना पड़ता है इनको हजम करने के लिए। नीलोफर ने जैगम के आगे नहारी लाकर रखी तो वो चिढ़कर बोला। करीब ही शेख जी और मुसरत बानो अभी अभी खाना खाकर फारिग हुए थे।
शेख जी चारपाई पर गांव तकिए से टेक लगाए नीम दराज थे, जबकि मुसर्रत बानो उनकी पायनीति की तरफ बैठी मुसलसल अपने लिए जगह में वसअत पैदा करने में सरगुदा थीं। दोपहर के खाने पर नीलोफर हमेशा जैगम का इंतजार करती थी। दोनों साथ मिलकर खाना खाते थे। आज मुसर्रत बानो ने निहारी बनवाई थी और जैगम की जान जानी थी। अब ऐसे खानों से उसे अपनी सेहत का जुनून की हद तक ख्याल रहता था और नीलोफर इस मामले में उसका भरपूर साथ देती थी। उस वक्त भी निहारी देखकर जैगम ने उलझन का इजहार किया तो शेख जी की जबान पर खुजली हुई। आहो, तो सही कहता है पुत्र, मैं भी जब इतना भारी खाना खा लूं तो मुझे भी बाजार में जाकर कुछ ज्यादा ही वॉकआउट करना पड़ता है। शेख जी कहका मारकर हंसने लगे, जबकि जैगम ने खाने से हाथ रोककर खासे आजुबने से शेख जी को देखा था। अब्बा जी, मैंने वर्कआउट की बात की है, यानी कि वर्जिश। आप भी हद करते हैं, कहाँ से कहाँ ले गए बात। ये इनकी हमेशा की आदत है मेरे बच्चे। मुसर्रत बानो ने जमाई रोकते हुए लुकमा दिया। हर बात में क्रिकेट ले आते हैं। सारे खेल में इन्हें अगर कोई बात पसंद है तो बस यही, आउट। मुसर्रत बानो को चारपाई पर लेटने की जगह मिल गई थी, लिहाजा नीम गनूदा आवाज में अपनी फरासत का इजहार करना उन पर लाजिम था। जैगम ने लाचारी से चेहरे पर दोनों हाथ फेरे और खामोशी से निवाले लेने लगा। कुछ भी कहना अबस था, लेकिन शेख जी के लिए नहीं। तूने मेरी हर बात में बोलना होता है, 12वीं खिलाड़ी की तरह ध्यान अपनी तरफ कराने में लगी रहती है। बस कर दें शेख जी, बस कर दें। चुप करके मेरे पुत्र को रोटी खाने दें। वैसे जैगम, मुसर्रत बानो ने तेवरी चढ़ाए शेख जी को घूरा और फिर खुद ही बेटे को टोक बैठी। पुत्र, ये जो तूने ड्राइंग रूम का यतीमों वाला हाल किया है, सारा सामान बाहर बरामदे में लावारसों की तरह पड़ा है। पुत्र, भला क्या चांद चढ़ाए हैं ड्राइंग रूम में जो सामान समेत नहीं चढ़ सकते थे। मुसर्रत बानो को बड़ा कलक था सामान का, जो बरामदे में पड़ा अपनी किस्मत को रो रहा था। नीलोफर ने शौहर को दजीरा नजरों से देखा और गिलास में पानी उंडेला। अम्मा, मैं वहाँ जिम बना रहा हूँ। आजकल बड़ा इन है ये कारोबार, और ड्राइंग रूम का दरवाज़ा बाहर गली में खुलता है अम्मा, इसलिए मुझे यही कमरा सूट करता है इस काम के लिए। तू भी किसको समझा रहा है जैगम? भला इसको क्या पता कि जैम क्या शय है, इसकी तो अकल जैम है। ओ नाकिसुल अकल, जैगम उस कमरे में लड़कों की वर्जिश कराएगा। चंद दिनों में मेरे जैसे बॉडियां निकला करेंगी बाहर, ये चौड़े चकले छातियों वाले और मोटे मोटे डोलों वाले। आहो, आप लोग अब चुप भी करें। नीलो, उठा लो यार, अब बस। जैगम ने खाने से हाथ खींचकर नीलोफर को बर्तन समेटने का कहा और फिर शेख जी से मुखातिब हुआ। अब्बा जी, कल सुबह आप दुकान पर मत जाना, कुछ बंदे आएंगे मशीनें लेके, उनसे सेट करवा लेना। मुझे कल सुबह जमशेद को अड्डे से लेने जाना है, वरना मैं खुद ही कर लेता। हाय, कौन जमशेद भला? वो तेरी फूफी की देवरानी का भांजा, वो क्या करने आ रहा है? मुसर्रत बानो को नंद की हर रिश्तेदारों की पहचान थी और खार भी। फौरन चमक के बोली थी, जी हाँ, जी अम्मा, वही जमशेद। असल में उसका कोई फड्डा हो गया है, इसलिए आ रहा है। जैगम ने सरसरी अंदाज में बताया, मगर मुसर्रत बानो के कान खड़े हो गए। हाय हाय, वे ये मोया बार बार क्यों मत्थे लग जाता है? या फिर जैगम, तुझे ही शौक है उसे आड़ा लगाने का? मैं तुझे बता रही हूँ, खबरदार जो तू इस फड्डे में पड़ा तो। आहो, मैं मर्द हूँ अम्मा, मर्द। जैगम साहब गुस्से में निशिस्त छोड़कर खड़े हो गए थे। क्या घर बैठ जाऊं चूड़ियाँ पहन के? मेरा अभी उससे हिसाब किताब का खाता बंद नहीं हुआ। अभी तो मज़ा आएगा उससे मुकाबला करने का। आप फिक्र ना करें, मैं इस दफ़ा उसे ऐसी धूल चटाऊंगा कि 7 नस्लें याद करेंगी उसकी। जैगम तनफन करता ये जा वो जा, पर बानो परेशानी से सर थाम के बैठ गई। नीलोफर चुपचाप किचन में घुस गई।
باہر شیخ جیم خانہ کا بورڈ آویزہ ہو چکا تھا. ڈرائنگ روم کی حیت بدل کے رہ گئی تھی. ہر قسم کی مشینیں وہاں سج چکی تھیں. اسپاٹ لائٹس کی روشنی نے ماحول کا رنگ بدل دیا تھا. زیغم آج صبح سے انہی کاموں میں مصروف تھا. کل جمشید بھی آ چکا تھا، مگر زیغم نے اسے اور گھر والوں کو اتنا موقع ہی نہیں دیا کہ آرام سے بیٹھ کر ایک دوسرے کا حال احوال ہی پوچھے. مسرت بانو کو تو سب سے زیادہ قریت تھی. کتنے ہی چکر وہ ڈرائنگ روم کے دروازے کے باہر لگا چکی تھیں، جو اب جیم خانہ تھا، مگر زیغم نے اندر جھانکنے تک کا موقع نہیں دیا تھا. مکمل پارٹیشن کے بعد یہ حصہ بالکل الگ محسوس ہو رہا تھا. سارے دن کی مصروفیت کے بعد زیغم اور جمشید باہر دوستوں میں نکل چکے تھے. شیخ جی، مسرت بانو اور نیلوفر اشتیاق کے مارے ڈرائنگ روم دیکھنے چلے آئے تھے. وہاں تو منظر ہی بدل چکا تھا. مسرت بانو نے انگلیاں دانتوں میں دبا لیں. ہائے میں مر گیا، ہائے میں مر گیا، اوے پاگلے چھوڑ، آدم خور نہ ہوئے تے، چھوڑ میرا ہاتھ. شیخ جی مارے تکلیف کے بلبلا اٹھے تھے، کیونکہ مسرت بانو نے اپنے کے بجائے ان کی انگلیوں کو چبا لیا تھا. اب یہ نہیں معلوم کہ یہ دانستہ تھا یا نادانستہ. ہائے ہائے شیخ جی، قسمیں مجھے پتہ نہیں لگا، ورنہ میں ایسی بے سوادی شے منہ میں نہ لیتی. مسرت بانو نے ہنسی دباتے ہوئے ان کا ہاتھ سہلایا تھا. شیخ جی نے غصے سے ہاتھ کھینچا اور جم کا ناقدانہ جائزہ لینے لگے. تیرے پتر نے اتنے سارے پیسے اجاڑ دیے ہیں اس کلے کمرے پر کہ اتنے میں تو میرے ولیمے پر نہیں لگے ہوں گے. یہ آپ کو ہر بات کے آخر میں اپنا ہی ولیمہ کیوں یاد آتا ہے؟ مسرت بانو چڑھ کر بولی تھی. وہ اس لیے کہ اس دن میرے ابا جی بھی بالکل یہی جملہ بار بار بولتے تھے. مشتاق نے ولیمے پر اتنے پیسے اجاڑ دیے ہیں کہ اتنے میں میرے 2 ہو جاتے. اس جملے کو تاریخی حیثیت حاصل ہے، تو نہیں سمجھے گی. پلیز آپ دونوں جھگڑا ختم کریں. دیکھے تو زیغم نے اس کمرے کی حالت ہی بدل کر رکھ دی ہے. نیلوفر نے سانس سسر کا دھیان بٹھایا اور ستائشی انداز میں بولی، یہ حالت بدلی ہے، بیڑا غرق کر کے رکھ دیا ہے اس نے میرے ڈرائنگ روم کا. ہائے، مجھے تو یہی سمجھ میں نہیں آ رہا کہ اس کمرے کا سارا فرنیچر کہاں کھپاؤں. مسرت بانو کی اپنی ہی فکریں تھیں. نیلوفر دھیان دیے بغیر ہر مشین کو ذوق و شوق سے دیکھ رہی تھی. تو ایسا کر مسرت بانو، ایک ایک صوفہ باتھ روم میں رکھوا دے، بندہ آرام سے بیٹھ ہی جائے. شیخ جی پوری سنجیدگی سے گویا ہوئے. مسرت بانو غصے سے منہ پھیر گئیں. اسی اثنا میں شیخ جی ذرا آگے ہوئے اور ٹریڈ میل پر کھڑے ہو گئے. اس کے بٹنوں سے چھیڑ چھاڑ میں ہی اس کا بیلٹ چل پڑا اور شیخ جی کا رنگ فک ہو گیا. آف کا بٹن نہ جانے کون سا تھا، مگر بدحواسی میں اسپیڈ تیز کرنے والے بٹن کو 2-3 دفعہ پریس کر دیا. بیلٹ تیزی سے بھاگنے لگا اور اوپر شیخ جی اپنے موٹے پیٹ پر بندھی لنگی کے ساتھ اس سے بھی تیز بھاگنے لگے. رکتے تو منہ کے بل گرتے اور مزید تیز بھاگنے کا یارہ نہ تھا. مسرت بانو ہنس ہنس کے دوری ہوتی وہیں بیٹھ گئی تھیں. اوئے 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 نیلی پتر، بند کر اسے، اوئے سوئچ کھینچ دے پتر، وہ جلدی کر، میری بس ہونے لگی ہے. نیلوفر نے فٹافٹ آگے بڑھ کر مشین کو بند کیا تو شیخ جی کی جان میں جان آئی. جھیپ مٹانے کے لیے بولے، دفعہ دور، یہ بھی کوئی مشین ہوئی بھلا؟ اتنا تیز تو مجھے تب نہیں بھاگنا پڑا تھا جب مسجد سے واپسی پر کتا میرے پیچھے پڑا تھا. لے 10، کلیجہ منہ کو آ گیا. جانے دیو شیخ جی، ایسی باتیں. مسرت بانو نے شیخ جی کو کہاں بخشنا تھا آڑے ہاتھوں لینے سے. تو اپنی ٹٹر بند کر، مجھے بھلا بھاگنا نہیں آتا؟ اپنے ویلے میں اتنا تیز بھاگا کرتا تھا کہ لوگ مجھے بگوڑا کہتے تھے. مسرت بانو نے فکرہ پورا کیا. نیلوفر بظاہر ادھر ادھر متوجہ تھی، مگر شیخ جی جانتے تھے کہ وہ مسکراہٹ چھپا رہی ہے. وہ یکدم جوش سے آگے بڑھے اور ویٹ بار اٹھا لیا. کڑک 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 ان کی کمر سے یوں آوازیں ابھری جیسے لڑکیوں نے اکٹھے ڈانڈیاں کھیلی ہوں. ہائے میں مر گیا. ہائے نیلی پتر، پکڑ ذرا، اتراوا میرے مونڈوں سے یہ وزن. ہائے. نیلوفر اور مسرت بانو دونوں نے ہی فوراً آگے بڑھ کر ویٹ نیچے رکھے، لیکن مسرت بانو کو پھر ہنسی کا دورہ پڑا تھا. شیخ جی ابھی تک اسی حالت میں تھے جس میں وزن اٹھاتے وقت تھے. نیلوفر نے فکر مندی سے ساس کو ٹوکا. امی کچھ کریں، ابا جی کی کمر سیدھی نہیں ہوئی ابھی. آپ انہیں باہر لے جا کر چارپائی پر بٹھائیں، میں زیغم کو بلاتی ہوں. تو ان کو کس نے کہا تھا اتنی انت چکیں؟
कमर में चुप तो पड़नी थी ना। मुसरत बानो शेख जी को दोनों बाजुओं से सहारा देती बाहर ले जाते हुए बोली, हाय, बोल ले, तेरे हाथ मौका लगा है, ज़रा अब के मुझे अच्छा होने दे। शेख का बच्चा नहीं जो तुझे उस पट्टे बेल्ट में ना दिया। शेख जी की धमकी पर मुसरत बानो ने ऐसा बुरा माना कि आओ देखा ना ताओ, अपने दोनों बाजू वापस खींचे और शेख जी धड़ाम से चारपाई पर। कमर को एक और जोरदार झटका लगा तो वो बिलबिला उठे। सच छुकर के मुसरत बानो ने उन्हें चारपाई पर पटका था, नीचे फर्श पर नहीं। ओए तेरी ऐसी की तैसी, तेरा कक न रहो बे। मुसरत बानो, एक बारी मुझे खड़ा होने दे, देख तेरी कैसी तबीयत साफ करता हूँ। शेख जी दांत कचकचाते हुए कहने लगे। मुसरत बानो ने इस्तदाइया उन्हें देखा और बोली, शुक्र करें कि मंजी पर फेंका है, वरना मुझे तो पट्टे में देने चले थे ना, मैं आपको सदके में दे देती। वड्डे आए।